الرحمن الرحیم, شروع اللہ کے نام سے جو بڑا مہربان نہایت رحم والا ہے. تو پیارے بچوں, ہم سبق کر رہے ہیں ہماری کائنات, اور اس میں ہم مشقی سوالات کر رہے ہیں. جو آج کا سوال ہے وہ ہے, کیا آپ قمری مہینوں کے نام جانتے ہیں؟ آپ کو پتہ ہے کہ اسلامی کیلنڈر جو ہے وہ قمری مہینوں کے حساب سے چلتا ہے, کیونکہ اللہ تعالیٰ نے قرآن مجید میں فرمایا بے شک اللہ کے نزدیک تعداد مہینوں کی 12 ہے, اور اللہ نے پیدا فرمایا آسمان اور زمین, اور ان میں سے 4 مہینے حرمت والے ہیں, اور یہی سب سے زیادہ درست ہے. تو نام محرم, صفر, ربیع الاول, ربیع الثانی, جمادی الاول, جمادی الثانی, رجب, شعبان, رمضان, شوال, ذوالقعد اور ذوالحجہ, یہ 12 اسلامی مہینوں کے نام ہیں, اور ان میں سے اللہ تعالیٰ نے 4 مہینوں کو خصوصی عزت و احترام اور ادب سے نوازا ہے. تو کیا آپ جاننا چاہتے ہیں کہ یہ 4 ماہ کون سے ہیں؟ یہ 4 ماہ جو ہیں وہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ حرمت والے 3 تو لگاتار ہیں, ذوالقعدہ, ذوالحجہ اور محرم, اور چوتھا ماہ جو ہے وہ رجب ہے, جو جمادی الآخر اور شعبان کے درمیان میں آتا ہے. یعنی ذوالقعدہ, ذوالحجہ اور محرم تو 3 کٹھے آتے ہیں, اور رجب ان سے پہلے آتا ہے. تو دور جاہلیت میں بھی لوگ حرمت والے مہینوں کا احترام کرتے تھے, اور اس میں جنگ, لڑائی اور خون ریزی وغیرہ نہیں کرتے تھے, اور اگر کبھی کرتے تھے تو ان کو بدل لیتے تھے. جیسے محرم کے مہینے میں انہیں جنگ لڑنی ہوتی تھی تو اس کو سفر قرار دیتے تھے, اور سفر کے مہینے کو محرم قرار دیتے تھے. تو اللہ تعالیٰ نے یہی بات منع کیا کہ تم مہینوں کو آگے پیچھے نہ کرو, یہ کرنا حرام ہے. جو اللہ نے حلال ٹھہرایا اسی کو ہی جو ہے وہ مانو. تو اسی لیے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے حجۃ الوداع کے موقع پر مہینوں کے عدل بدل کے خاتمے کا اعلان فرمایا, کیونکہ اس حج کے موقع پر مہینے گھوم گھام کر اپنی اصلی حالت پر لوٹ آئے تھے. محرم ادب اور احترام والا مہینہ ہے, اللہ کیونکہ اللہ تعالیٰ نے اسے ادب و احترام والا بنایا ہے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا رمضان کے بعد سب سے افضل روزے اللہ کے مہینے محرم کے ہیں, اور فرض نماز کے بعد افضل نماز تہجد کی ہے. تو مسلمانوں کا آپس میں دست و گریبان ہونا محرم الحرام کی بے حرمتی ہے, اور عاشورے کا روزہ رکھنا افضل ہے, اور کیونکہ یہودیوں کے ہاں بھی افضل تھا, اس لیے ایک روزہ رکھنے کی بجائے یا 10 کا ساتھ 9 کا ملا لیں یا 11 کا. اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا رخسار پیٹنا, گریبان چاک کرنا, یہ ہماری روایت نہیں ہے. تو ماہ محرم کی حرمت اس دن سے قائم ہے جس دن سے یہ کائنات بنی ہے, کیونکہ کائنات کو محرم والے دن بنایا گیا. یکم محرم اسلامی سال کا آغاز ہے, جس دن اسلام کے خلیفہ دوم حضرت عمر کو شہید کیا گیا, جو 22 لاکھ ایکڑ زمین پر تنہا حکومت کرتا تھا. تو یوم عاشورہ جو ہے وہ 10ویں محرم کو کہتے ہیں, اور یہ تاریخ میں بہت زیادہ اس کی اہمیت ہے. مثلا آسمان اور زمین, قلم اور حضرت آدم علیہ السلام کو اسی دن پیدا کیا گیا. پھر حضرت آدم علیہ السلام کی توبہ بھی قبول ہوئی, قرآن میں ان کی دعا بھی آتی ہے. پھر اس کے بعد حضرت نوح علیہ السلام کی کشتی جو ہے وہ جودی پہاڑ پر لنگر انداز بھی اسی دن ہوئی, اس کا قرآن میں بھی ذکر ہے. پھر حضرت ابراہیم علیہ السلام کو خلیل اللہ بنایا گیا, اور آگ جو ہے وہ گلزار ہوئی, وہ بھی اسی دن ہوئی. حضرت اسماعیل علیہ السلام کی پیدائش بھی 10 محرم کو ہوئی, اور حضرت یوسف علیہ السلام کو قید خانے سے رہائی ملی اور مصر کی حکومت ملی. اس کے علاوہ بنی اسرائیل کو فرعون کے ظلم سے نجات بھی 10 محرم کو ہوئی, ان کو غرق کر دیا گیا فرعون کو. اور حضرت موسیٰ علیہ السلام پہ تورات بھی اسی دن نازل ہوئی. اس کے علاوہ حضرت ایوب علیہ السلام کو سخت بیماری سے شفا نصیب ہوئی, اور اس کے علاوہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام کی پیدائش بھی اسی دن ہوئی, اور جس کا ذکر قرآن مجید میں بھی آتا ہے. اور اسی دن حضرت عیسیٰ علیہ السلام کو آسمان کے اوپر یہودیوں کے ظلم سے بچا کر اٹھایا گیا. حضرت یونس علیہ السلام 40 روز مچھلی کے پیٹ میں رہنے کے بعد اس سے اسی دن نکالے گئے, اور آپ کی قوم کی توبہ بھی اسی دن قبول ہوئی. پھر یہ بھی کہا جاتا ہے کہ اس دن دنیا میں پہلی بار جو ہے وہ بارش برسی, اور جو قریش ہیں دور جاہلیت میں بھی اسی دن خانہ کعبہ کا غلاف تبدیل کرتے تھے.
اور 10 محرم کو ہی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت خدیجہ الکبریٰ سے نکاح کیا. تو پیارے بچوں, ہمیں یہ پتہ چلتا ہے کہ اسلام میں اللہ سے رجوع اور شکر کا اظہار, روزہ اور دعا ہے. اگر آپ سے کوئی غلطی ہو جائے تو آپ اللہ سے اپنی معافی مانگیں, اللہ سے دعا مانگیں, اللہ کے آگے جھک جائیں اور شکر کا اظہار کرنے کے لیے روزہ رکھیں. تو ہمیں بھی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت اپنانی چاہیے. اس چینل کو سبسکرائب کریں, اس ویڈیو کو لائک اور شیئر کریں.